Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu. ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران الإسلام Wajibul ihtiram, buzurgo, dosto, aur aziz saathiyo, layak ihtiram maao aur behno. Waise bhi do teen hafton ke baad ye silsila munaqid hua hai aur aaj bhi halaat bahut hi nasazgar hain. Do teen masail kya hain, ek hi din mein ikhatte hue hain. پھر بھی آپ لوگ آ چکے ہیں اور ذوق شوق ہے تو ہم کبھی انکار نہیں کرتے. اس حیثیت سے ہم نے مجلس کا انعقاد تو کر دیا ہے, انشاءاللہ پڑھیں گے جو اللہ تبارک و تعالی نے مقدر میں لکھا ہے, سمجھنے کی کوشش کریں گے. لیکن مضمون کی حیثیت سے بڑا اہم عنوان ہے, اور یہ سلسلہ گزشتہ جو آخری ہماری تفسیر تھی اس کی میں نے آخری آیت تلاوت کی ہے. جو آپ کے سامنے چارٹ آیا ہوا ہے اس کی کوئی آیت تلاوت نہیں کی, اس سے پہلے کی آیت تلاوت کی ہے 22 کی. یہاں سے 23 سے شروع ہو رہا ہے نساء کی. اصل میں 22 آیت ہی سے مضمون شروع ہو رہا ہے, اس وجہ سے میں نے کیا کیا اسی آیت کا مطالعہ ایک بار پھر آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. یعنی سورت کا نام نساء پڑھ رہے ہیں اور نساء کا مطلب ہے عورتیں. اب بظاہر عورتوں کے سلسلے میں باتیں ہوں گی, مسائل آئیں گے, احکامات آئیں گے اور شروع سے آ رہے ہیں, ہم پڑھتے آ رہے ہیں. اب عورتوں کا سب سے اہم مسئلہ تو کیا ہے, نکاح. مرد عورت جڑتے ہیں, ہر معاشرے میں ہیں, تو سب سے اہم مسئلے کی حیثیت سے سب سے اہم باتیں بھی یہی نکاح کی ہوں گی, تعلقات کی ہوں گی. معاشرے کی بنیادی اکائی کیا ہے, ایک مرد ایک عورت, اس سے معاشرہ بنتا ہے. سوسائٹی کس سے قائم ہوتی ہے, خاندانوں سے قائم ہوتی ہے. خاندان کس سے قائم ہوتے ہیں, افراد سے قائم ہوتے ہیں. افراد کس سے قائم ہوتے ہیں, وہ ایک مرد ایک عورت سے قائم ہوتے ہیں. خواہ کتنا بڑا خاندان کیوں نہ ہو, معاشرہ کیوں نہ ہو, لیکن اس کی اصلاً بنیاد صرف ایک مرد اور ایک عورت ہوں گے, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں. تو ایک مرد ایک عورت جب جڑتے ہیں تو معاشرے میں اس کا نام ہے نکاح, شادی. خواہ کسی بھی مذہب سے متعلقہ افراد ہوں لیکن وہاں رواج ہے ایک مرد ایک عورت جڑنے کا, کوئی نہ کوئی رواج ہے, رسم ہے, جسے شادی کہتا ہے بندہ, اور اسلام نے اس کو نکاح کہا ہے. اور اس کو زندگی میں لانا اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سنتی, میری سنت ہے. دوسری جگہ فرمایا کہ میری سنت سے روح گردانی جو کرتا ہے
فمن رغب عن سنتی فلیس منی, وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو اسلام کا اور اس سے پہلے کے مذاہب کا ایک سب سے بڑا ڈفرینٹ فرق کیا ہے, یہی ہے کہ پرانے مذاہب کے اندر جو ان کے علماء تھے, صلحاء تھے, انہوں نے عوام کو یہ سمجھایا تھا کہ اللہ کے قرب کا واحد ذریعہ کیا ہے, شادی نہ کرو. جبکہ اسلام نے بتایا کہ اس معاملے میں رکاوٹ نہیں, بلکہ تم قرب کا آخری انتہائی جر درجہ حاصل کرنا چاہتے ہو تو شادی کرو, تکمیل ایمان تمہاری شادی سے ہوتی ہے. تکمیل ایمان, ایمان کی تکمیل کیا ہے, جب تک بندہ شادی نہیں کرتا آدھا ایمان والا ہے, آدھا اسلام والا ہے, جب شادی کرتا ہے تو مکمل ایمان والا بنتا ہے. یہ کانسیپٹ کسی اور مذہب میں نہیں ہے جو اسلام نے دیا ہے. تو اسی حیثیت سے کیا ہے, بڑی تفصیلی گفتگو آ رہی ہے عورتوں کے سلسلے میں, ان سے کیسے تعلقات رکھے جائیں, کن کن عورتوں سے تعلقات رکھے جا سکتے ہیں, کن عورتوں سے تعلقات نہیں رکھے جا سکتے, شادی نہیں ہو سکتی, محرمات کون ہیں, حلال عورتیں کون ہیں, یہ ہے آج کی اہم ٹاپک. عنوان کیا ہے آپ کے لیے, حلال عورتیں کون سی ہیں, حرام عورتیں کون سی ہیں جن سے نکاح نہیں ہو سکتا ہے. پہلی آیت مکمل اسی کی وضاحت کر رہی ہے. اس کے اوپر بتایا گیا تھا کہ ایک مسئلہ یہ تھا کہ عورتیں اتنا حد سے تجاوز کر گیا تھا معاشرہ عرب کا, باپ کی بھی جو بیویاں اس کی اپنی ماں نہیں ہوتی تھی ان سے بھی نکاح کر لیتے تھے, یعنی سوتیلی مائیں جن کو ہم کہتے ہیں, سوتیلی مائیں, سگی مائیں نہیں سوتیلی. تو اللہ نے کہا کہ ایسا مت کرو, یہ بھی حرام ہے. باپ کے نکاح میں کوئی بھی آئے, خواہ وہ تمہاری ماں ہو یا نہ ہو, لیکن بیٹے پہ حرام ہے. کوئی بھی آئے, سگی ماں ہو یا سوتیلی ماں ہو. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ, جو اوپر ہو چکا ہو چکا, انہ کان فاحشتن و مقتن. دیکھو یہ سب سے بڑی بری اور بڑا گناہ اور آپس میں ایک دوسرے کو غصہ دلانے والے اور اللہ کے غضب کو بھڑکانے والی بات ہے. کان فاحشتن و مقتن وساء سبیلا, اور یہ بہت بری راہ ہے. اب پھر انہی تفصیل سے کون حرام ہے تم پر, تو فرمایا گیا کہ حرمت, حرام کر دی گئی ہیں. یہ گویا صیغہ ہے مجھول کا, اور سب کو معلوم ہے کون حرام کرتا ہے, انسانوں میں سے کوئی حرام نہیں کر سکتا, یہ پاور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے, سب کو معلوم ہے. تو یہاں حرام کرنے والا خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے, لیکن اللہ نے کیا کیا, اس میں ظاہر نہیں لیا, اپنا نام نہیں لیا, بلکہ مجہول کے صیغے میں بیان کیا ہے کہ تم پر حرام کر دی گئی ہیں. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت وامہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعه وامہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. یہ ہے محرمات ابدیہ. ذرا اصولی طور پر باتیں کروں گا کیونکہ مخصوصی افراد بھی آئے ہوئے ہیں, سمجھنے میں دقت نہیں ہوگی, پڑھے ہوئے جو لوگ ہیں ذرا سے مانوس ہیں الفاظ سے عربی کے تو ان کی تو دقت نہیں ہوگی, اور جن کو دقت ہو رہی ہے ان کے لیے تو کیا ہے پھر وضاحتیں بھی میں خود کر دوں گا. یہ ایک اصول ہیں, یہ وہ محرمات ہیں جو کبھی بھی حلال نہیں ہوتے انسان کے لیے, محرمات ابدیہ کہتے ہیں. محرمات کھانے میں بھی ایسی بہت سی چیزیں ہیں, جیسا یہ خنزیر کا گوشت ہے, یہ حرام ہے کیسے, ابدی ہے, کسی شریعت میں حلال نہیں تھا, کسی بھی شریعت میں حلال نہیں تھا, پچھلی شریعتوں میں بھی حلال نہیں تھا, کسی بھی شریعت میں خنزیر حرام میں بھی کیا سخت حرام ہے, کبھی حلال نہیں تھا. اور اس میں ابدیہ کا معنی یہ ہے کہ کسی پوزیشن میں بھی تمہارے لیے حلال نہیں ہوتے. کون کون حلال نہیں ہوتے,
यहां पर अब एक आदमी को रखा गया, मर्द को, लेकिन इसी के साथ साथ आप रिश्ते अगर जोड़ना है वो आदमी को वहां से निकालें, औरत को फिट करें वहां पर, तो औरत के नाते जितने अपोजिट रिश्ते ये बनेंगे उस पर भी वो हराम है, लेकिन अल्लाह ने जिक्र किया है मर्द की हैसियत से। हुर्रिमत अलैकुम, तुम पर हराम कर दी गई है, उम्महातुकुम तुम्हारी माएं, व बनातुकुम तुम्हारी बेटियां, मर्द है तो बेटियां, मां है तो बेटे, अपोजिट ऐसे ही ले लें। यहां एक मर्द को खड़ा करके उसके रिश्ते बयान कर दिए गए हैं, लेकिन वहां मर्द से निकाल के औरत को खड़ा करेंगे तो औरत के सिलसिले में वो रिश्ते कितने होंगे, वो भी औरत के लिए हराम है। यहां सिर्फ मुजक्कर बयान कर दिया गया है। हुर्रिमत अलैकुम, तुम पर हराम कर दी गई हैं, उम्महातुकुम तुम्हारी माएं, व बनातुकुम तुम्हारी बेटियां, व अखवातुकुम तुम्हारी बहनें, औरत होगी तो तुम्हारे भाइयां, औरत होगी तो भाई होगा, मर्द है इस वजह से बहने कह रहा है, व अखवातुकुम व अम्मातुकुम तुम्हारी फूफियां, फूफी हराम है। फूफी कौन है? फूफी किसे कहते हैं? बाप की बहन, बाप की बहन जो है फूफी है, अम उसे कहते हैं। अम्मातुकुम तुम्हारी फूफियां, व खालातुकुम तुम्हारी खालाएं। अच्छी तरह याद रख लीजिए, खाला जो हम कहते हैं असल में अरबी में भी उसको खाला कहा जाता है, खाला। व खालातुकुम तुम्हारी फूफियां, तुम्हारी खालाएं, मां की बहनें, मां की बहनें खालाएं, बाप की बहनें कौन है? अम्मातुकुम फूफियां, ये दोनों हराम हैं। यानी जो हराम है उनसे पर्दा जरूरी नहीं है, ये भी एक उसूल समझ लीजिए। किसके सामने बगैर पर्दे के आना, किसके सामने पर्दे के साथ आना, ये भी इसी आयत के अंदर वजाहत होती चली जाएगी। जिनसे निकाह कर ही नहीं सकते उनसे फिर पर्दा क्या है? उनसे पर्दा नहीं है। जिनसे भी निकाह हो सकता है उनसे क्या करना चाहिए? पर्दा करना चाहिए। तो अब ये जिनसे निकाह नहीं हो सकता है उनकी लिस्ट आ रही है, तो मालूम हुआ इस लिस्ट में जो भी आएगा उससे पर्दा करने की जरूरत नहीं है। यानी फूफियों से पर्दा करने की जरूरत नहीं है, खालाओं से पर्दा करने की जरूरत नहीं है। हाँ, हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती। व बनातुल अखी भाई की बेटियां, व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती इसी तरह बहन की बेटियां, जिसे हम भांजियां कहते हैं, भतीजियां कहते हैं। मामू जो होता है भांजी के लिए, मामू होता है ना मर्द, तो भांजी है भाई की बेटी, ये भी मुहर्रम है, इससे भी हराम, इसे भी निकाह नहीं हो सकता। हिंदुओं में होता है, बदबख्तों ने जायज करके रखा हुआ है। व बनातुल अखी भाई की बेटियां, व बनातुल उख्ती बहन की बेटियां, यानी भांजियां और भतीजियां, ये दोनों भी मुहर्रमात में, इनसे भी क्या नहीं हो सकता, निकाह भी नहीं हो सकता और पर्दे की भी जरूरत नहीं है। व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती व उम्महातुकुम अल्लाती अरदअनकुम व अखवातुकुम मिनर रदा, और वही औरतें जिन्होंने तुमको दूध पिलाया है वो भी हराम है, वो भी सगी माँ की तरह हो जाती है। जो भी बचपन में औरत आपको दूध पिलाए वो दरअसल उनका रिश्ता भी वही है जो रिश्ता असल सगी माँ का है, उनसे भी शादी नहीं हो सकती। और दूसरी बहनें भी, जो औरत दूध पिलाए उसकी जो बेटियां होंगी वो भी हराम है तुम्हारे ऊपर, जिस तरह सगी माँ की बेटियां हराम होती हैं तुम्हारे लिए, बहन जिनसे शादी नहीं हो सकती, तुम्हारी सगी बहन का दर्जा पा लेती है जिस औरत ने दूध पिलाया है उसकी बेटी का भी। बात जरा और वाजे कर रहा हूं, देखिए, एक औरत है किसी को दूध पिलाए बचपन में, अगर वो औरत दूध पिलाई तो कंडीशन क्या है, बच्चे की उम्र दूध पीने की हो, यानी 2 साल के अंदर अंदर का मामला हो, 2 साल के अंदर अंदर था बच्चा जब उसने दूध पिलाई है, और दूसरा क्या है, वो दूध गिजा के तौर पे पिया हो, यानी ऐसे नहीं कि फौरी तौर पे बच्चा रो रहा था तो एक दो लम्हे के लिए क्या है
उन्होंने संभालने के लिए कोई औरत घर में थी और कुछ संभालने के लिए उन्होंने क्या किया, छाती से मुंह लगा लिया, ऐसा कोई मसला ना हो। दूध वाकियतन बच्चा पिया हो, यानी पांच मरतबा अहादीस में आया, राजह तौर पर उलमा का मसलक यही है, जो बच्चा अपने दूध पीने की उम्र में किसी औरत से पांच मरतबा दूध पी ले तो फिर वो उसकी सगी माँ की तरह हो जाती है, रदाई माँ, दूध पीने की उम्र में। अब जो औरत ने जिस बच्चे को इस तरह दूध पिला दिया हो, फिर वो औरत और उसके जो कुछ रिश्तेदार यानी बेटी और बेटे हैं बेआईनी ही उसी तरह हराम हो जाएंगे जिस तरह असल सगी माँ के बहन बेटियां और बेटे हराम होंगे, से शादी नहीं हो सकती और पर्दे की भी कोई जरूरत नहीं है। मसलन बचपन में किसी औरत ने आपको क्या कर दिया, दूध पिला दिया, फिर आप भी बड़े हो गए, उसके बच्चे भी बड़े हो गए, अब एक बात मुद्दत हो कि आप भी जवान हैं वो भी जवान हैं, और जिसने दूध पिलाया है उस औरत की कई बेटियां थी जो अब जवान होकर आपके सामने आई हैं, आप भी दूध पिए हैं, आप भी जवान हैं, दोनों भाई बहन की तरह हैं, ना रिश्ते के लिए ना आपको क्या है हिजाब पर्दे की जरूरत है, ना आप उससे शादी कर सकते हैं, शादी हराम है। अगर ना मालूम है शादी कर चुके तो वो निकाह फस्क हो जाएगा, जैसे ही मालूम होगा टूट जाएगा खुद ब खुद निकाह, अलग हो जाना चाहिए दोनों। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलीमा सादिया का दूध पिया था और हलीमा सादिया के अपने बेटे भी थे, अपनी बेटियां भी थी, जिनका जिक्र खुद हदीस में आता है, सीरत की किताबों में मौजूद है। जब ग़ज़वे हुनैन पेश आया तो तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन कितने साल, 60 के करीब है, 60 साल, 60 पर 3 साल में तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात हुई, और हुनैन आया फतेह मक्का के बाद 8 में, तो तकरीबन 50 पर 8 साल या 50 पर 9 साल के करीब है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र। और पिया अल्लाह के रसूल ने 1-2 साल की उम्र में हलीमा सादिया से दूध, और वो कहाँ थी, कहाँ रही, फिर बाद में क्या हुआ पता नहीं, लेकिन इनकी एक बेटी थी हलीमा सादिया की खुद, जिनका नाम था शैमा। ये शैमा भी क्या थी, उस वक्त थोड़ी अल्लाह के रसूल से बड़ी थी, इनको गोद खिलाया करती थी हजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनसे खेला करते थे दोनों, ये इनकी बेटी थी और अल्लाह के रसूल दूध पीने वाले यहाँ पर थे, तो हलीमा सादिया रजाई माँ है। तो अब जब बड़ी हो गई थी और उस वक्त वो भी लगभग 60 के ऊपर रही होंगी, तो हुनैन में जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह की तो लौंडियां जो बन के आई थी असीर कैदी औरतें, उनमें हजरत शैमा भी थी, उन्होंने कहा कि तुम अपने साहब के पास मुझे लेके जाओ, मुझे लेके जाओ, क्योंकि वो मेरा भाई है। उन्होंने कहा कि क्या बात करती हो, क्या बुढ़ापे में तुम्हारे लिए क्या है, अकल गुम हो गई है, अल्लाह के रसूल अपने माँ बाप के अकेले बेटे हैं, भाई कहाँ से है, बहन कहाँ से निकल आई इतने सालों बाद, हम जानते हैं अल्लाह के रसूल को, वो अपने माँ बाप के इकलौते बेटे हैं, उनको बहन कहाँ से आई। कहा कि अल्लाह की कसम मैं उनके बहन हूँ और वो मेरे भाई हैं। अब बुढ़िया भी थी तो सहाबा ने सोचा कि खैर कोई बात भी होगी, हमें तो पता नहीं है, तो अरे बुढ़िया भी कह रही मुसिर है कि अल्लाह के रसूल से मैं मिलूंगी और वो मेरे भाई हैं, तो उन्होंने अल्लाह के रसूल ने वहाँ पहुँचा दिया। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि अच्छा तुम मेरी बहन हो, मुझे ही पता नहीं है वो कैसी बहन हो। कहा कि आपको मालूम नहीं है, आप हलीमा सादिया के पास दूध नहीं पिए। कहा कि हाँ पिया। तो क्या मैं आपको खिलाया नहीं करती थी। कहा कि उस जमाने की बातें हैं, हमें क्या पता होता 2-1 साल में कौन खिला रहा है कौन नहीं खिला रहा है। शैमा तो कुछ बड़ी थी, वो याद रखी हुई थी, अल्लाह के रसूल तो और छोटे थे उस वक्त। उन्होंने कहा कि मुझे क्या पता, कोई निशानी तो हो। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल एक बात अच्छी तरह याद है कि एक मरतबा मैं आपको खांदे पे बैठा के खिला रही थी, खेल खेल में आपने यूं किया कि खांदे पे कतर दिया, बच्चे कतरते हैं ना, तो इसी तरह खांदे पे कतर दिया और वो जख्म गहरा लगा था मुझे, बड़ी शिद्दत से कतरा था जिसकी निशान अब तक मेरे पास मौजूद है। कहा कि अच्छा बतराओ। तो उन्होंने खांदा उतार के बतलाया कि देखो यहाँ निशान है। कहा कि हाँ तुम मेरी बहन हो। फिर इसके बाद ऐलान कर दिया कि देखो भाई मैं मेरे बहन को तो बख्शता हूँ, मैं इसको कैदी कैसे बना सकता हूँ, ये तो मेरी बहन है। और इज्जत और इकराम के साथ उन्हें जो चाहा, पूछा कि मेरे पास रहती हो, मैं तुम्हारा भाई हूँ, मेरे पास रहती हो तो मैं तुम्हें घर सब कुछ अरेंज करके तुम्हें रखता हूँ, नहीं तुम अपने ही कबीले में वापस जाना चाहती हो तो जाओ, लेकिन जो ज़रूरियात हैं मैं सब कुछ अदा करने के लिए तैयार हूँ। तो सहाबा ने देखा कि अल्लाह के रसूल की बहन है तो फौरी तौर पर ऐलान किया कि हमारे पास भी जितने कैदी हैं सब के सब हम भी आज़ाद करते हैं, कि रसूल के बहन के घर वालों को हम कैद कर सकते हैं।
ایک شیمہ کی طرف سے حنین کا پورا قافلہ، پورے اسیران، پورے قیدی رہا کر دیے گئے، اور اللہ کے رسول نے ہر ایک کو انہیں کیا ہے پورے طور پر جو کچھ مال غنیمت میں سے آیا تھا سب کا سب بہت سا دے کر، مال غنیمت، کپڑے وغیرہ سب دے کے خوش خوش و خرم رخصت کیا. تو یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے. یہ کیا ہے؟ رضائی بہن. تو یہی فرمایا کہ وہ امہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعه وامہات نسائکم. ہاں، اور ان عورتوں کی بھی مائیں جو تمہاری ہیں، امہات نسائکم، تمہاری عورتوں کی مائیں. کیا مطلب تمہاری عورتوں؟ ہماری عورت کب بنتی ہے؟ جب بیوی ہو جاتی ہے، وہ اس کی عورت ہے. تو بیوی کی ماں، ساس، جسے ہم ساس کہتے ہیں نا، وہ بھی حرام ہے. ساس. وہ امہات نسائکم وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن فإن لم تکونوا دخلتم بہن فلا جناح علیکم. اور اسی طرح ساس بھی حرام، اور تم جس کو نکاح میں لائے ہو اس عورت سے پہلے کوئی شادی ہوئی، ربیبہ کہتے ہیں اس بچی کو جو تمہاری اپنی تو نہ ہو لیکن اس کی ماں تمہارے نکاح میں ہو، جیسا کہ ہم سوتیلیا کہتے ہیں. ربیبہ وہ بچی ہے جس کی ماں تمہارے نکاح میں ہو لیکن بچی آپ کے نکاح کے نتیجے کی نہ ہو، اس سے پہلے کا جو شوہر تھا اس کی بیٹی ہو، اسے کہتے ہیں ربیبہ. اس کی جمع ہے ربائب. وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن. اور وہ بچیاں بھی حرام ہیں تم پر جو تو دوسرے شوہر کی ہوں لیکن اس کی ماں تمہارے نکاح کے اندر ہو. اگر نکاح ہو جائے اور تم جمع بھی کر لیے تو سمجھو کہ حرام ہو گئی اس کی اولاد جو پہلے سے تھی، یعنی سوتیلے بیٹے یا سوتیلی بیٹیاں باپ پر، سوتیلے باپ پر حرام ہو جاتی ہیں جب نکاح کے ذریعے عورت ان کے انڈر میں آ جاتی ہے. لیکن اس میں ایک استثناء ہے، وہ کیا؟ صرف نکاح ہوا ہے ابھی ملے نہیں ہے تو تب حرام نہیں ہوتی، نکاح سے نہیں ہو جاتا صرف. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ دخل تم بہن، تم دخول بھی کر چکو، فإن لم تکونوا دخلتم بہن، اگر تم ان سے ملے نہیں فلا جناح علیکم، تب اس کی بیٹی حرام نہیں ہوتی تمہیں، اس کو چھوڑ کے اس کی بیٹی سے بھی نکاح کر سکتے ہو. اچھی طرح بات سمجھیے، ذرا شاخ بھی گزرے گا، یہ معاملہ تو ہمارے لیے کیا سمجھ ہی نہیں آئے گا کیونکہ ہمارے ہاں ایسا معاشرے میں نہیں ہوتا. جب یہ قرآن اترا ہے، جب جس معاشرے پہ اترا ہے وہاں پر یہ باتیں بڑی عام تھی اور یہ سب. نب بڑے لوگوں کو یہ تصور ہے کہ شادیاں اس طرح کی بھی ہو سکتی ہیں. ہم تو کیا کرتے ہیں، نوجوانی کی عمر میں ایک شادی کرتے ہیں، وہ ایک شادی کرتے ہیں کہ نعرہ لگاتے لگاتے ہر حرام کاری کرتے ہیں. کیا بھائی زندگی میں ایک شادی کرتے ہیں بھائی، کیا بھائی یہ بھی کرو نہ بولے تو کہتے ہیں. کوئی مشورہ نہ، ایک ہی کرنا ہے بول کے شریعت تو تمہارے لیے چھوٹ دی ہے. اب تم کے کہتے ہو کہ ایک شادی کرتے ہیں بھائی، ایک شادی کرتے ہیں بھائی، نانی کی خواہش، دادی کی خواہش، فلاں. اسلام نے تو بڑی ہی وسعت رکھی ہے اس کے اندر. اور اسی طرح بہت سے ناکام شادیاں کیا کرتے ہیں، نہ شادی کا کوئی فائدہ دونوں کو ہے، نہ ملتا. ہی نہیں ہوتا ہے، ان کی الگ مصروفیات ہیں ان کے اصل. ایسی زندگی تھوڑی اسلام سکھاتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ اگر نہیں ہے تو طلاق لے لو. فَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ،
اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تو دونوں کو وسیع کر دے گا, جاؤ تمہاری من پسند جو ہے تمہیں شادی کر لو, پھر تمہاری من پسند جو ہے تم شادی کر لو, دونوں کے لیے رائے ہیں. شادی کا نام ہے اصل میں آرام سکون. یہ نہ ہوتا ہے تو پھر تم سکون کے جائز طریقوں سے جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے دیا ہے اس کو سب استعمال کر سکتے ہو. تو یہ معاملہ اصل میں بڑا وسعت والا ہے, جس کو کیا کر دیا گیا کہ ہمارے معاشرے کے نظام میں ایک رسم کے طور پر سب کچھ جکڑ دیا گیا, اور جکڑ کے ایسا کر دیا کہ کوئی مرد اگر اس میں آ جاتا ہے پھر سمجھتا ہے کہ معاشرہ مجھے بدنام کرے گا اگر میں دوسری شادی کروں, تو اس وجہ سے کیا کرتا ہے, دوسری شادی تو نہیں کرتا پوری حرام کاری کرتا ہے. اس کے لیے تو اجازت ہے, راتوں کو پھرنا, ان ان سے چھپ کر آشنائیاں کرنا, یہاں وہاں دوستیاں گاڑنا. معاشرہ اس کو برا نہیں بولتا, برا کس کو بولتا ہے, دوسری شادی کیا کرتا, دیکھو جی انہیں ایک پخانے نہیں ہے جی, انہیں پہلے سے بگڑ کو تھا جی, مجھے معلوم تھا. اچھا رات میں پھرو, کلب میں جاؤ, دوسری عورتوں کو رکھو, حرام کاریاں کرو, تب بگڑا ہوا نہیں لگتا. حلال طریقے سے کہے کہ بھائی مجھے ایک نہیں بس آتی دوسری بھی چاہیے, تو چلے گیا وہ بگڑا ہوا ہے. کیا ہمارا اپنا معاشرہ ایسا بن چکا ہے؟ اسلام تو یہ نہیں سکھاتا. اسلام بڑا سیدھا سادہ مذہب ہے. اسلام باطن میں منافقت نہیں چاہتا کسی کی بھی, اندر میں ایک باہر میں ایک کبھی نہیں چاہتا. تم جیسے ہو ویسے ہی رہو, حلال طریقہ اختیار کرو. تو اسی وجہ سے یہ تمام معاملات آ رہے تھے. مثلاً کوئی ایک شخص ایسا بھی ہے جو ایک عورت کو دعوت دیا اور شادی ہو گئی, شادی ہوئی تھی لیکن شادی کے بعد کیا ہے, کوئی ناچاقی ہو گئی, یا شادی کے بعد نکاح کے بعد رخصتی نہیں ہوئی, اس نے طلاق دے دی, بعد میں آگے چل کے اس کی کوئی بیٹی نظر آ گئی اور چاہتا ہے کہ اس سے شادی کر لے, تو اللہ نے کہا کہ ہاں جائز کر لو, کیونکہ صرف تمہارا نکاح ہوا تھا, دخول تو نہیں ہوا تھا, ملے تو نہیں تھے. لیکن جس سے شادی بھی ہو گئی اور مل بھی گئے تو پھر حرام ہو جاتی, اس کی بیٹی سے نکاح نہیں ہو سکتا. یہ ہے یہاں پر, فَإِن لَّمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ. پھر اس کے بعد فرمایا کہ وہ بھی حرام ہے تم پر جو تمہاری بیٹوں کی بیویاں ہیں, یعنی بہویں, بہو جسے کہتے ہیں نا. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ, حلائل یا حل کی جمع ہے, اور حل بیوی کو کہتے ہیں, کیونکہ حلال ہو جاتی تو آ جاتی اندر, حرام رہتی تو بیوی نہیں ہوتی, وہ حلال ہے تو بیوی بنتی. تو حلائل, حلائلُ أَبْنَائِكُمْ, تمہارے بیٹوں کی بیویاں, من اصلابکم, اور وہ بیٹے بھی کون سے ہونا, تمہارے اپنے صلب سے ہونا, یعنی لے پالک بیٹوں کی بیویاں حرام نہیں ہوتی. مثلاً کسی کو بیٹا نہیں, یا نہیں تو بیٹا نہیں تھا, اس زمانے میں کیا کیا, کسی انجمن سے کسی سے کیا کیا, ایک بچی خرید لیا یا ایک بیٹا خرید لیا, اب وہ بڑا ہو گیا شادی کر لی, تو ہم سمجھتے خاندانی لحاظ سے بہو ہے وہ بھی ہمارے گھر کی, اور بیٹا بعد میں وہ لے پالک بیٹا طلاق دے دیا, تو اب بہو سے جس طرح نکاح نہیں ہو سکتا تھا, عرب کے رواج کے مطابق سمجھتے تھے کہ اس بیٹے کی بیوی سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا تھا, تو اسلام نے اس کو توڑ دیا, کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں, تمہارے اصلی جو بیٹے ہیں صلب سے جو ہیں, وہی انہی کی بیٹی بیویاں تمہارے لیے حرام ہیں. یعنی وہ بہو جو تمہارے اصلی بیٹے کی بیوی ہو, لے پالک بیٹے کی بیوی ہے تو تم پہ حرام نہیں ہوتی. اور یہی وہ سب سے بڑا مسئلہ تھا جو حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی منافقین نے کیا کیا, بہت سا مذاق اڑایا اور بہت سی باتیں منائی. جب اللہ کے رسول نے اپنا ایک لے پالک بیٹا حضرت زید بن حارثہ تھے, اور ان کو خود اللہ کے رسول نے نکاح کر کے رکھا اپنے خاندان کی عورت سے, حضرت زینب سے, بڑے اونچے گھرانے کی تھی, قریش کی تھی, لیکن دونوں میں انبن ہو گئی, چل نہیں سکا ایک سال سے زیادہ, آخرکار حضرت زید نے طلاق دے دی, نہیں ہو سکتا ہمارا گزارا ان دونوں, حضرت زینب کو طلاق دے دی. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا رنج ہوا, کیا کیا جائے زینب کا؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ میں خود تمہارا نکاح کر دیا ان سے. فلما قضى زید منها وطرا زوجناكها, اسی لیے ام المؤمنین بن گئی وہ,
اور ام المؤمنین حضرت زینب کہا کرتی تھی کہ تم سب کے نکاح زمین میں ہوئے تھے، میرا نکاح آسمانوں میں ہوا تھا. اس فضیلت میں صرف دنیا کی ایک عورت ہے جن کا نکاح آسمان میں ہوا، زمین پہ ہوا نہیں، کوئی نکاح نہیں ہوا. اللہ کے رسول نے سیدھے ان کے کمرے میں چلے گئے. اس کے بعد جیسے ہی وحی اتری، وحی کے الفاظ تھے کہ میں نے نکاح کر دیا تمہارا، تو اللہ کے رسول نے کوئی نکاح نیچے نہیں کیا زمین پہ، کہا کہ زینب میں اندر آ رہا ہوں. پھر اس کے بعد یہ آیت تلاوت کی کہ اللہ نے میرا نکاح کر دیا ہے تمہارے سے. یہ دراصل خود اپنے لے پالک بیٹے کی بیوی تھی، اللہ کے رسول کی ایک طرح کی بہو تھی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ من اصلابکم، جو تمہارے صلب میں سے ہوں، صرف ان کی بیویاں حرام ہیں، بہویں حرام ہیں تمہارے، اصلی بہویں جن کے لے پالک ہیں وہ بہویں حرام نہیں ہوتی تمہارے لیے. نا بات سمجھ رہے ہیں نا؟ سمجھ رہے ہیں واقعتاً؟ خیر الحمدللہ. پھر فرمایا کہ وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، اور یہ بھی حرام ہے تم پر کہ بیک وقت دو عورتوں کو، دو بہنوں کو جو سگے ہوں، جمع کر کے رکھیں. اسی لحاظ سے بات کو سمجھ لیجئے، سالی حرام ہو جاتی ہے جب تک بیوی تمہارے نکاح میں ہو، اس کی بہن. ایک طرح سے سالی کا رشتہ حرمت کے لحاظ سے بڑا اہم ہے بنسبت یہ جیٹھ اور کیا کہتے ہیں وہ دیور جو کہتے ہیں نا، اس کا رشتہ بڑا نازک ہے، وہ ہمیشہ حلال میں رہتا ہو. جبکہ سالی کا رشتہ ایسا نہیں، جب تک کہ اس کی بہن تمہارے نکاح میں ہو سالی حرام ہو جاتی ہے تم پر. کیوں؟ وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، دو بہنوں کو جمع کر کے رکھنا بھی حرام ہے. دو بہنوں کو بیک وقت جو سگے ہوں، دو بہنوں کو، یعنی ایک مرد چار عورتوں کو رکھ سکتا ہے نا، نکاح کر سکتا ہے نا چار سے، تو اس میں کوئی بھی ایسے نہ ہونا چاہیے جو دو ہوں بہنیں سگے، ایک ماں باپ کے بیٹے ہوں یا سوتیلے ہوں، کوئی بھی ہوں لیکن دو ہوں، دو بہنیں ہوں، حرام ہے. تو جب تک بیوی ہوتی ہے سالی حرام ہوتی ہے. سالی سے نکاح اسی وقت جائز ہو سکتا ہے جب بیوی مر جائے یا بیوی کو آپ طلاق دے، تب اس سے نکاح جائز ہو سکتا ہے. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ، ہاں جو گزر چکا وہ گزر چکا، یعنی اس سے پہلے قبل اسلام یہ مثالیں موجود تھی کہ بہت سے لوگ دو بہنوں کو جمع کر کے رکھتے تھے. بلکہ آج بھی بدبخت کوئی ایسے ہیں جو کیا ہیں، ان پڑھ جاہل کنوار کسی کے خاندان گاؤں میں ہوتے ہیں، تو عمومی طور پر دو بیویوں کو رکھتے ہیں اور دو بہنوں کو رکھتے ہیں بیوی بنا کر. یعنی ایک خاندان میں نکاح کیا، بہن تو ہے ہی، ساتھ میں جو کچھ الٹ پلٹ ہوتا ہے، ساتھ میں جو کچھ ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ کیا کرتے ہیں، دوسری کو بھی نکاح کر کے رکھ لیتے ہیں. کوئی تو جائز طریقے سے رکھتا ہے، بہت سے جگہ تو ناجائز طریقے سے سب کچھ چلتا ہے. سالی آدھی گھر والی گتے، بنا کو الگ رکھیں اس کے اوپر، کیا کہتے ہیں سالی گتے، کیا آدھی گھر والی گتے، بیوی پوری گھر والی گتے. اللہ اکبر، کتنا اتنا فحش جملہ ہے یہ، دراصل اتنا فحش جملہ ہے، یہ خاندانوں کو برباد کر گیا. سالی جہاں پر حرام ہے اسی کے ساتھ ساتھ محرم نہیں ہے، وہ کبھی بھی تمہارے لیے حلال ہو سکتی ہے. اس وجہ سے اس سے پردہ کرنا واجب ہے، جس طرح غیر عورتوں سے پردہ کرنا ہے. بہت سے لوگ بھائی جان کو کیا کرتے، وہ سگا بھائی بنا کے بھائی جان بولتے بولتے آخرکار بیوی بنا کے چھوڑتے اس کی، اس کی وجہ سے خاندان چوپٹ ہو کے رہ جاتا. کتنے ہیں جو اصل بیوی کو طلاق دے کے کیا ہیں، اس کی بہنوں سے شادیاں کی ہیں، اس وجہ سے کہ صرف کیا ہے، سالی زیادہ اٹیچمنٹ ہو گیا، گھر جاتے تھے یہ رہتے تھے وہ رہتے تھے، بیوی گھر میں کچن میں ہوتی پکانے کے لیے، بن سنور کے آتی سالی، آؤ بھائی جان بیٹھو، بھائی جان کیا ہونا تم نا، لے کو آ تمہیں، بیوی کہاں ہے، کچن میں ہے، خدمت کون کر رہی، سالی کر رہی. یہ عجیب بات ہے مسلم گھرانوں کے اندر، اور اسی سے فحش کاری پھیلی ہے، گھرانوں کے اندر فحش کاری، اور باہر والوں کو معلوم ہی نہیں ہوتا کیا ہو رہا ہے، معلوم بھی نہیں ہوتا. بیوی تو اس وقت سر پہ ہاتھ رکھتی جب پورا قصہ ختم ہو چکا ہوتا اور کہتا کہ دیکھو جی تمہاری بہن مجھے پسند نہ گئی، اب تو تم پسند نہیں آتی ہو، تب کہتا نا، تب معلوم ہوتا آہا کیا کچھ کر دی میں نے، بہن کو سامنے لا لا کے رکھا، اس کا مزہ بھگتنا ہے. پھر جہاں اللہ کی شریعت کی پامالی ہو، جہاں اللہ کے احکامات کو نظر انداز کر دیا جائے،
وہاں پھر کیسے احکامات صحیح ہوں گے, تمہاری زندگیاں صحیح ہوں گی؟ پھر وہاں سے ایک لامنتہائی سلسلہ چلتا ہے بے چینی کا. اسی لیے اللہ کی قسم یاد رکھ لیجئے, محرمات کے علاوہ کسی سے حجاب کو اٹھا دینا, پردے کو اٹھا دینا جائز نہیں, اس وقت تک کے لیے ہے بس. تو وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ, دو عورتوں کو بہنوں کو جمع کرنا بھی حرام ہے تم پر, ہاں جو ہو چکا وہ ہو چکا. اِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی رحم کرنے والا بھی ہے, مغفرت کرنے والا بھی ہے. اب یہاں سے پانچواں پارا شروع ہو رہا ہے لیکن تسلسل وہی ہے. فرمایا کہ والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم كتاب الله عليكم واحل لكم ما وراء ذلكم ان تبتغوا باموالكم محصنين غير مسافحين. اب اس آیت میں بعض احکامات کے ہیں خاص اس زمانے کے لحاظ سے ہیں, اور سمجھنا ہے تو اس زمانے کا ماحول سمجھنا ہے, اس کے بغیر سمجھنا مشکل ہوگا. بعض لونڈیوں کے احکامات خصوصیت کے ساتھ ہیں, لیکن اتنی بات ذہن میں رکھیے, اوپر کی پہلی آیت میں جو ذکر ہوا تھا وہ محرمات ایسے ہیں جو ابدیہ, کبھی حلال نہیں ہوتے, جیسا کہ ماں کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, بہن کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, بیٹی کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, بھتیجی کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, بھانجی کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, اور دو شریک بہنیں اور دو شریک مائیں, رضائی مائیں رضائی بہنیں, وہ بھی کسی نائیے سے حلال نہیں ہوتی, اور سوتیلی بیٹیاں یہ بھی حلال نہیں ہوتی, اور بہویں یہ بھی حلال نہیں ہوتی. لیکن اب جو ذکر ہو رہا ہے وہ کن کا ہے؟ وہ وقتی حرام ہوتی ہیں, پھر وہ اگر اس حیثیت سے ہٹ جائے تو حلال ہو جاتی ہے. جیسا کہ سب سے پہلی کیٹیگری آ رہی ہے والمحصنات من النساء, عورتوں میں سے وہ بھی جو شوہر والیاں ہیں. محصنہ اصل میں اس میں مفعول ہے, اور اس کے معنی کیا ہیں؟ شوہر والی عورت ایک معنی ہے, اسلام والی عورت ایک معنی ہے, آزاد عورت ایک معنی ہے. یعنی ایک معنی کیا ہے اس کا؟ شوہر والی. ایک معنی کیا ہے؟ آزاد. ایک معنی کیا ہے؟ ایک معنی کیا ہے؟ اسلام والی. ایک معنی کیا ہے؟ پاک باز. اصل لغتن یہی معنی ہے, احسان سے پاک باز. محسنہ, محسنہ اس میں فاعل ہوتا ہے, یہ اس میں مفعول ہے. محسنہ اسی اس کی جمع, محسناتن محسناتن محسناتن. والمحصنات من النساء, عورتوں میں سے وہ جو شوہر والیاں ہیں وہ بھی تم پر حرام ہیں. یعنی کسی بھی مرد کے نکاح میں کوئی عورت آ جاتی ہے تو وہ تمام مردوں کے لیے حرام ہو جاتی ہے. کسی کی بیوی پہ نظر رکھنا سب سے بڑی بدکاری ہے, یہاں وہ بتایا گیا ہے. والمحصنات من النساء, عورتوں میں سے جو شوہر والیاں ہیں وہ حرام ہیں تمہارے لیے. آج کیا ہے سب سے بڑی بدکاری؟ انہی کے اندر سے ہو رہی ہے. دوشیزاؤں سے زیادہ بدکاریاں کیا ہیں؟ کسی کی بیوی پہ نظر رکھنا, محفلیں مخلوط ہوں اور کیا کریں کہ لوگ علل اعلان بیویوں کی تعریف کرتے شوہروں کے سامنے, آپ کی بیوی ہے نا فلاں بڑی خوبصورت, اور یہ شوہر بدبخت ایسا ہوتا ہے کہ پھولا نہیں سماتا, دیکھو میری بیوی کی تعریف کر. اچھا یہ حیا ہے؟ یہ بے حیائی ہے. تعریف تو شوہر کرے, کسی غیر مرد کو کیا حق پہنچتا کہ بیوی کو تعریف کرے؟ وہ تعریف سن کے وہ مرد اگر مرد ہوتا تو غصے سے پاگل ہو جاتا. وہ تو مرد مرد نہیں ہوتا, نامرد ہوتا ہے. ہاں دیوس, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ ایسا مرد ہے وہ جو دیوس ہے, اور دیوس وہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کو جنت کی خوشبو بھی نہیں سنگائی جائے گی جبکہ جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے آتی ہے. یعنی کون؟ جو بیوی بناؤ سنگار کر کے باہر نکلے اور اس کو تیش نہ آئے, بیوی غیر مردوں کے سامنے جائے اور اس کو غصہ نہ ہو, حمیت نہ ہو, میری بیوی جا رہی ہے,
आज ऐसे ही मर्द हैं बहुत से, बीवी कुछ करती फिरे कहते हैं कि हम ही क्या जी, मैं भी तो करता हूँ, बहुत से आशनाई यार मैं भी रखा हूँ, बीवी भी रखी है, वो उसका बॉयफ्रेंड है, मेरे गर्लफ्रेंड बहुत से। अच्छा, ये जिंदगी है, ये क्या है? फिर भी इस्लाम का नाम है, मुसलमानियत का नाम है, बड़े बड़े घरानों में तो बहुत होता है, अल्लाह महफूज रखे। अल्लाह तबारक व तआला ने एक पाक बाज मुआशरा हमें दिया है, बड़ा बड़ा पाक, जिनकी सिफात इंसान होने के हैसियत से भी फरिश्तों की सी है, इतना पाक बाज मुआशरा हमें दिया है। निगाहों को नीची रखो, दूसरों की बीवियों का एहतराम सीखो। जिस मर्द के पास आंखें किसी औरत पे पड़ते ही न झुकें, फिर तो उसके अंदर खोट है। हाँ, जरूरतन कभी कुछ देख ले, जरूरत है देखने की, ये नहीं कि घूरता रह जाए, आंखें भला फाड़ दे तो देखने का बड़ा अच्छा मौका मिला है, चलो देखते जाओ। एहतराम सिखाया है, ईमान का तकाजा है कि तुम अपने निगाहों को नीचे रखो, और एहतराम वैसे ही हो जैसे अपनों से होता है। बहन को कोई बुरी नजर से देखता है, ऐसे ही बदबख्त पैदा हो चुके हैं अब, लेकिन आम मुआशरे के अंदर है, बहन को कोई बुरी नजर से देखता है। इसी तरह हर एक की बीवी को समझो, इसी तरह हर एक की बहन की। एक अलग रसूल यूं बैठे हुए थे, एक सहाबी आए, नौजवान लड़का था, साहबा कहते हैं कि हम बैठे हुए थे, हमें चीरता हुआ आया, चीरता हुआ आया, हमें तो पहले गुस्सा आया, फिर भी कोई सवाल का अंदाज था तो हम खामोश हो गए, अलग रसूल भी खामोश थे तो हम भी खामोश हो गए। वो नज़दीक आया, करीब आया, करीब बैठते ही कहा कि अलग रसूल मुझे जिना की इजाज़त दीजिए। किसके पास, कैसी महफिल में क्या बात है, देखिए खुल्लम खुल्ला मुझे जिना की इजाज़त दीजिए, मैं जिना करना चाहता हूँ। हज़रत उमर बिन पास सहाबी बैठे हुए थे बहुत से, साहबा कहते हैं कि हमें तो बड़ा तैश आया, हम सोच रहे थे कि अल्लाह के रसूल हुक्म दे तो हम इसे कत्ल करते, या कम अज़ कम गुस्से में मजलिस से निकाल दें। बदबख्त, अल्लाह के रसूल के पास ऐसी बेहया बात कि मुझे जिना की इजाज़त दीजिए। लेकिन अल्लाह के रसूल सबसे बेहतरीन मुअल्लिम, सबसे बेहतरीन, इसीलिए साहबा कहते हैं कि इनसे बेहतर कोई मुअल्लिम हमने नहीं देखा, सबसे बेहतर समझाने वाला। अल्लाह के रसूल ने उन्हें किया कि अच्छा तुम्हें जिना की इजाजत दे दो, करीब आओ। वो तो पहले ही करीब था, अल्लाह के रसूल और मोहब्बत से करीब कर लिया, कंधे पे हाथ रखा, जो काम तुम करना चाहते हो क्या तुम अपनी माँ से करोगे? कहा कि अल्लाह की कसम अपनी माँ को समझू, कभी नहीं करूंगा। पूछा कि अच्छा तुम अपनी बेटी से करोगे? कहा कि बेटी, बेटी से बाप को इज़्ज़त करेगा? कभी नहीं करूंगा। कहा कि अच्छा किसी बहन से करोगे? कहा कि नहीं नहीं नहीं, मेरी बहन, बहन से कैसे करूंगा। पूछा कि अच्छा फूफी से करोगे? कहा कि नहीं, फूफी से कैसे करूंगा। कहा कि खाला से करोगे? कहा कि नहीं, खाला से कैसे करूंगा। तो कहा कि जो काम तुम अपनी बेटी से नहीं करते, माँ से नहीं करते, बहन से नहीं करते, फूफी से नहीं करते, खाला से नहीं कर सकते, तुम जिस औरत को भी लाओगे जिना के लिए, वो भी तो किसी की बेटी होगी, या किसी की माँ होगी, या किसी की खाला होगी, या किसी की फूफी होगी, होगी नहीं होगी, जिसको भी तुम लाओगे। तुम अपनी तौर पर जब भी निस्बत होती है तो तुम नहीं चाहते कि कोई तुम्हारी बेटी से जिना करे, और तुम भी नहीं कर सकते, फिर दूसरों की बेटियों को क्यों निगाह में रखते हो, क्यों बदकार निगाह से देखते हो, क्यों किसी और औरत के ऊपर क्या है जिना के बद निगाही उनके ऊपर गाड़ते हो। देखना आंखों का जिना होता है। तो नौजवान फौरी तौर पर तायब हुए और कहा कि अल्लाह के रसूल आप मेरे लिए दुआ कर दीजिए, मैं इस तरह के ख्यालात मेरे जहन से निकल जाए, फहशकारी मेरे जहन ही में ना आए। याद रखिए, बड़ा अहम सबक है इस मामले में,
کوئی غلطی ہوتی ہے اور کس کوئی آتا ہے اصلاح کی نیت سے, غلطی کی اصلاح کی نیت سے کسی کے پاس جو بڑا سمجھ کے, تو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے اس کی اصلاح کے ساتھ ساتھ دعا کرنا چاہیے کہ اے اللہ میں نے تو اپنا مقدور بر کہہ دیا لیکن اس کے گناہوں کو معاف کر اور اس کو نیک راہ دکھا. یہ دعا کا بڑا اثر ہوتا ہے اس وقت جب گناہ چھوڑنے کی نیت سے بندہ واپس آئے. تو اللہ کے رسول نے ان کے قلب اثر پہ یوں ہاتھ رکھا ان کے قلب کے اوپر اور کہا کہ اے اللہ میں دعا کرتا ہوں, احسن فرجہ, اس کی شرمگاہ کی حفاظت کر, وطہیر قلبہ, اور اس کے دل کو پاک کر دے. پھر صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ مدینے کی گلیوں میں وہ چلا پھرا کرتے تھے, اللہ کی قسم کسی کے پاس آنکھ اٹھا کے انہوں نے کبھی کسی عورت کو دیکھا ہو ہم نے نہیں دیکھا. اور وہ صحابی کہتے ہیں پھر اس کے بعد میرے زندگی کے اندر کبھی کوئی فحش کام کے بارے میں خیال تک نہ آیا. تو یہ ایک پاک باز معاشرہ, بڑا ہی پاک معاشرہ اسلام دینا چاہتا ہے اس کے ماننے والوں کو. تو فرمایا کہ والمحصنات من النساء, اور وہ عورتیں بھی تم پہ حرام ہیں جو شوہر والیاں ہیں, ہاں الا ما ملکت ایمانکم, وہ مستثنا ہے جو لونڈی بن کے تمہارے پاس آ جائیں. وہ شوہر والیاں ہوں تو بھی تم ان سے نکاح کر سکتے ہو. کیسے؟ جنگ میں. یہ خاص احکامات ہیں ہمارے لیے, خاص ماحول کے لحاظ سے ہے, یہاں پر ہم نہیں دیکھتے اس کو. یعنی آپ جنگ کریں کسی کافر کے ساتھ, کفار کے ساتھ جب جنگ ہو, اور جنگ کے نتیجے میں کافر قیدی عورتیں آپ کے پاس آ جائیں اور ان کے شوہر موجود ہوں, ہونے کے باوجود بھی وہ عورتیں حلال ہیں کیونکہ یہ قیدی بن کے لونڈی بن کے آئی ہے. تو اسی لیے فرمایا کہ الا ما ملکت ایمانوں کو, ہاں سوائے وہ ہیں جو لونڈی بن کے آتے ہیں تمہارے پاس. کتاب اللہ علیکم, اور یہ حکم اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. واحل لکم ما وراء ذلکم ان تبتغوا, اب یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے کون سے حلال ہیں, یعنی کس سے تم شادی ہو سکتی ہے تمہاری. تو فرمایا کہ احل لکم ما وراء ذلکم, اس کے علاوہ جو کچھ عورتیں ہیں جس سے چاہے تم نکاح کر سکتے ہو. کون سے؟ اوپر جتنے مذکور ہوئے ان سے نکاح نہیں ہو سکتا, اور اس کے علاوہ عارضی طور پر جو عورت بھی کسی کے نکاح میں ہے جب تک وہ طلاق نہیں دیتا کسی نکاح نہیں ہو سکتا. اس کے علاوہ کوئی اور ہیں عورتیں آزاد تو تم نکاح کر سکتے ہو. وہ احل لکم ما وراء ذلکم, لیکن شرط کیا ہے؟ ان تبتغوا باموالکم محسنین غیر مسافحین. پہلی شرط یہ ہے کہ مہر ان کا ادا کرو. تلاش کرو کیسے؟ ان تبتغوا, تبتغوا مطلب تلاش کرنا, حاصل کرنا. کیسے حاصل کریں گے؟ باموالکم, پیسے کے ساتھ. مہر دے کے لے کے آنا, کسی سے بھی نکاح, مہر دینا. مہر کے بغیر نکاح نہیں, زنا ہے. مہر نہیں دیا نکاح کیا, زنا ہے. مہر دے کے لے کے آنا ہے. ان تبتغوا باموالکم. نمبر دو کیا ہے؟ محسنین غیر مسافحین, یعنی پاک بازی کی نیت سے, نکاح کی نیت سے رکھے, زنا کرنے کی نیت سے نہیں. یعنی مثلا کیا, پیسہ خرچہ کر رہا ہے کسے, گرل فرینڈ کو, بولتا ہے کہ پیسہ کرتا نہیں, کہ بھائی میں اس کے پورے چیزاں لے کو دیتا ہوں, ذرا وقت کے واسطے روم میں بلال چل جاتا ہوں. کیا ہے؟ غیر مسافح. غیر مسافح کہتے ہیں زنا کاری, بدکاری. پیسہ تو خرچہ کرتا ہے لیکن نیت کیا, نکاح کی نہیں. یعنی تو دوسری شکل کیا ہے, اچھا میں نکاح کر لیتا ہوں ایک مہینے کے واسطے, اگلے مہینے طلاق دے ڈالتا ہوں. ایک مہینے کے واسطے کیا جی تمہیں لیتے مہر دے ڈالتا ہوں جی بھائی. نکاح کرتے وقت ہی نیت کیا تھی, ایک مہینے کے واسطے کر لیتا ہوں. یہ بھی حرام ہے وقت کے لحاظ سے نہیں. جب بھی نکاح کرنا ہے نیت یہ ہونا چاہیے کہ زندگی بھر کے لیے کر رہا ہوں. ہاں یہ اور بات ہے کہ حالات تبدیل ہو جائیں طلاق دے دی, یہ دوسری بات ہے, لیکن نیت تو کیا ہوگی, پاک بازی کی نیت ہوگی, بدکاری کی نیت نہیں ہوگی. محسنین غیر مسافحین, ہاں یہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو مہر ادا کرنا برابر برابر, نمبر دو پاک بازی کی نیت رہنا, ہاں بدکاری کی نیت نہیں, اور اس میں وقتی چیز نہ ہو. تم ہمیشہ یہ سوچو کہ اس کو لا کے گھر کو بسانا ہے, یہ نہیں کہ کیا ہے
अपनी शहवत पूरी करना है। बात समझ रहे हैं ना, अंतबतगो भी अम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन फआतूहुन उजूरहुन फरीदा वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़ैतुम मिन बादिल फरीदा इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। तो यहां अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन फआतूहुन उजूरहुन फरीदा। ये माल तुम जो दे रहे हो ये क्यों दे रहे हो, तुम उसका इस्तेमाल करते हो उसको, हाँ तुम लज्जत उठाते हो, तुम्हारा फायदा है तो दो। बिही मिनहुन्ना फआतूहुन्ना, तो उनके पास जब तुम आओ उजूरहुन्ना उनके बराबर बराबर अजर दे दो। क्या अजर? फरीदा। कौन सा अजर? वो फरीदा कहते हैं मेहर को, उनका मेहर बराबर बराबर दे दो। हाँ ये और बात है, वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़ैतुम बिही मिन बादिल फरीदा, यानी जो कुछ अदा है मेहर है वो देने के बाद बीवी खुद कह दे या अंडरस्टैंडिंग में दोनों बातचीत कर लिए कि चलो जी तुम 10,000 लिखे थे, तुम 10,000 के आप तो मेरे शौहर हो चुके हो, तुम्हारा पैसा मेरा पैसा है, मेरा पैसा तुम्हारा पैसा है, चलो मैं खुद खुशी से 5 माफ़ करती हूँ, 5,000 दे दो बस काफ़ी है। बिही मिन बादिल फरीदा, दोनों रजामंदी के साथ एक दूसरे से बातचीत करके ऊपर नीचे कर लेते हैं तो वो जायज़ है, कोई मसला नहीं, लेकिन इसके बगैर जायज नहीं है, बराबर बराबर उनका हक देना है। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला जानने वाला हिकमत वाला है। सुभानअल्लाह बिहम्दिक, सुभानकअल्लाहुम्मा बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु। الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علت وضه كده من الها صلى الفجر ولفف مصر وحواليها الله الله على الازهر الله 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 اكبر ام الدنيا كمان واكتر لو قلت اوصفها انا مش هنصفها وكفيها الله الله يا رايحين على مصر مين يبعت سلامي في كلمتين يا هلا الله مشتاق لناسها الطيبين ودي ما فيها مخلصين يا ما شاء الله وفي أزهر العلماء تقدر تقول ما تشاء دنا والله بدعي لهم رب السماء وقولوا أمين إن شاء الله إن شاء الله